نہ تیرا ہے نہ میرا ہے, یہ سب کا ہے ہندوستان. کسی کے باپ کا یہ ہندوستان نہیں ہے جو ہمیں اس دیش سے باہر نکال رہا ہے. جو مودی اور شاہ بول رہا ہے کہ پہلے کاغذ دکھاؤ تب تم اس بھارت میں رہنے کا تم کو حق ہے, پہلے وہ دکھائے پھر میں دکھاؤں گا. اور میں کہنے والا ہوں یہ سب ایسا کیوں کر رہے ہیں؟ کیا ہم نے کچھ ان کا بگاڑا ہے یا کچھ ان کا نقصان کیا ہے ہم نے؟ اور میں یہیں پر بات ختم کرنے والا ہوں.